Anthony, Anthony, John, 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 John. سعودی عرب میں شہباز شریف کو وفد کے ہمراہ عوام نے گھیر لیا. سعودی عرب دورے پر گئے حکومت وفد کے بیشتر وزراء کو عوام کی بڑی تعداد نے گھیر لیا اور نعرے بازی کی. سیکورٹی اہلکاروں نے وزراء کو مجمع سے نکال کر محفوظ مقام پر منتقل کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف 13 رکنی وفد کے ہمراہ سعودی عرب کے 3 روزہ سرکاری دورے پر مدینہ منورہ پہنچ گئے ہیں.